بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. حامیم. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین وفی خلقکم وما یبث من دابۃ آیات لقوم یوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. حامیم. یہ کتاب اللہ غالب حکمت والے کی طرف سے نازل ہوئی ہے. آسمانوں اور زمین میں ایمانداروں کے لیے یقیناً بہت سے دلائل ہیں اور خود تمہاری پیدائش میں اور جانوں کے پھیلانے میں یقین رکھنے والی قوم کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں اور رات دن کے بدلنے میں اور جو کچھ روزی اللہ تعالیٰ آسمان سے نازل فرما کر زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کر دیتے ہیں اس میں اور ہواؤں کے بدلنے میں بھی ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں دلائل ہیں. سامعین بناتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. غور کرو تو ہر طرف اللہ کی قدرت کاملہ نظر آتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کو ہدایت فرماتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں غور و فکر کریں، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو جانیں اور پہچانیں، پھر ان کا شکر بجا لائیں. دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کتنی بڑی قدرتوں والے ہیں جس نے آسمان و زمین اور مختلف قسم کی تمام مخلوق کو پیدا کیا ہے. فرشتے، جن، انسان، چوپائے، پرند، جنگلی جانور، درند، کیڑے پتنگے، سب اللہ ہی کے پیدا کیے ہوئے ہیں. سمندر کی بے شمار مخلوق کے خالق بھی اللہ تعالیٰ ہی ہیں. دن کو رات کے بعد اور رات کو دن کے پیچھے مہیلے آ رہے ہیں. رات کا اندھیرا، دن کا اجالا اللہ ہی کے قبضے کی چیزیں ہیں. حاجت کے وقت انداز کے مطابق بادلوں سے پانی وہی برساتے ہیں. رزق سے مراد بارش ہے، اس لیے کہ اسی سے کھانے کی چیزیں اگتی ہیں. خشک بنجر زمین سبز و شاداب ہو جاتی ہے اور طرح طرح کی پیداوار اگاتی ہے. شمالی، جنوبی، پوروا، پچھوا، تر و خشک، کم و بیش رات اور دن کی ہوائیں وہیں چلاتے ہیں. بعض ہوائیں بارش کو لاتی ہیں، بعض بادلوں کو پانی والا کر دیتی ہیں، بعض روح کی غذا بنتی ہیں اور ان کے سوا اور کاموں کے لیے چلتی ہیں. پہلے فرمایا کہ اس میں ایمان والوں کے لیے نشانیاں ہیں، پھر یقین والوں کے لیے فرمایا، پھر عقل والوں کے لیے فرمایا. یہ ایک عزت والے حال سے دوسرے عزت والے حال کی طرف ترقی کرنا ہے. اسی کی مثال سورہ بقرہ کی آیت نمبر 164 میں ہے. ان فی خلق السماوات والارض. ایمان ابن ابی حاتم نے یہی پر ایک طویل اثر وارث کیا ہے، لیکن وہ عجیب و غریب ہے. اس میں انسان کو چار قسم کے اخلاق سے پیدا کرنا بھی ہے. واللہ اعلم. تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَ اللَّهِ وَآيَاتِهِ يُؤْمِنُونَ وَيْلٌ لِكُلِّ أَفَّاكٍ أَثِيمٍ يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم وإذا علم من آياتنا شيئا استخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما استخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. یہ ہیں اللہ کی آیتیں جنہیں ہم آپ پر اے نبی راستی سے سنا رہے ہیں، پس اللہ تعالیٰ اور اللہ کی آیتوں کے بعد یہ کس پر ایمان لائیں گے؟ ویل و افسوس ہے ہر ایک جھوٹے گنہگار پر جو اللہ کی آیتیں اپنے سامنے پڑھی جاتی ہوئی سنے پھر بھی غرور کرتا ہوا اس طرح اڑا رہے کہ گویا سنی ہی نہیں. آپ اے نبی ایسے لوگوں کو درد دینے والے عذاب کی خبر پہنچا دیجئے. وہ جب ہماری آیتوں میں سے کسی آیت کی خبر پا لیتا ہے تو اس کی ہنسی اڑاتا ہے. یہی لوگ ہیں جن کے لیے رسوائی کی مار ہے، ان کے پیچھے دوزخ ہے. جو کچھ انہوں نے حاصل کیا تھا وہ انہیں کچھ بھی نفع نہ دے گا اور نہ وہ کچھ کام آئیں گے جن کو انہوں نے اللہ کے سوا رفیق و دوست بنا رکھا تھا. ان کے لیے تو بہت بڑا عذاب ہے. یہ سرتاپا ہدایت ہے اور جن لوگوں نے اپنے رب کی آیتوں کو نہ مانا ان کے لیے بہت سخت دردناک عذاب ہیں. سامعین ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. اگر قرآن پر نہیں تو کس چیز پر یہ لوگ ایمان لائیں گے؟ مطلب یہ ہے کہ قرآن جو حق کی طرف سے نہایت صفائی اور وضاحت سے نازل ہوا ہے،
اس کی آیتیں اے نبی آپ پر تلاوت کی جا رہی ہیں جسے یہ لوگ سن رہے ہیں اور پھر بھی نہ ایمان لاتے ہیں نہ عمل کرتے ہیں، تو پھر آخر ایمان کس چیز پر لائیں گے؟ ان کے لیے ویل ہے اور ان پر افسوس ہے جو زبان کے جھوٹے کام کے گنہگار اور دل کے کافر ہیں، اللہ کی باتیں سنتے ہوئے اپنے کفر انکار اور بدباطنی پر اڑے ہوئے ہیں، گویا سنا ہی نہیں۔ انہیں سنا دیجئے کہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں دکھ کی مار ہے، قرآن کی آیتیں ان کے مذاق کی چیز رہ گئی ہیں، تو جس طرح یہ میرے کلام کی اہانت کرتے ہیں کل میں انہیں ذلت کی سزا دوں گا۔ صحیح بخاری مسلم اور سنن ابی داؤد میں حدیث ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ قرآن لے کر دشمنوں کے ملک میں نہ جاؤ، ایسا نہ ہو کہ وہ اس کی اہانت و بے قدری کریں۔ پھر اس ذلیل کرنے والے عذاب کا بیان فرمایا کہ ان خصلتوں والے لوگ جہنم میں ڈالے جائیں گے، ان کے مال و اولاد اور ان کے وہ جھوٹے معبود جنہیں یہ زندگی بھر پوچھتے رہے انہیں کچھ کام نہ آئیں گے، انہیں زبردستی اور بہت بڑے عذاب بھگتنے پڑیں گے۔ پھر ارشاد ہوا کہ یہ قرآن سراسر ہدایت ہے اور اس کی آیتوں سے جو منکر ہیں ان کے لیے سخت المناک عذاب ہیں۔ واللہ اعلم۔ اللہ الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون۔ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے دریا کو مطیع بنا دیا تاکہ اس کے حکم سے اس میں کشتیاں چلیں، اور تم اللہ کا فضل تلاش کرو اور ممکن ہے تم اللہ کا شکر بجا لاؤ، اور آسمان و زمین کی ہر ہر چیز کو بھی اللہ ہی نے اپنی طرف سے تمہاری مطیع کر دیا، جو غور کریں یقیناً وہ اس میں بہت سی دلیلیں پالیں گے۔ اے نبی آپ ایمان والوں سے کہہ دیجئے کہ وہ ان لوگوں سے درگزر کریں جو اللہ کے دنوں کی توقع نہیں رکھتے، تاکہ اللہ تعالیٰ ایک قوم کو ان کے کرتوتوں کا بدلہ دے دے، جو نیکی کرے گا وہ اپنے ذاتی بھلے کے لیے اور جو برائی کرے گا اس کا وبال اسی پر ہے، پھر تم سب اپنے پروردگار اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ سامعین نبی راتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ تجارت کے ذرائع اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ ہی کے حکم سے سمندر میں اپنی مرضی کے مطابق سفر طے کرتے ہو، بڑی بڑی کشتیاں مال سے اور سواری سے لدی ہوئی ادھر سے ادھر لے جاتے ہو، تجارتیں اور کمائی کرتے ہو، یہ اس لیے بھی ہے کہ تم شکر بجا لاؤ، نفع حاصل کر کے رب تعالیٰ اللہ کا احسان مانو۔ پھر اللہ نے آسمان کی چیز جیسے سورج چاند ستارے اور زمین کی چیز جیسے پہاڑ نہریں اور تمہارے فائدے کی بے شمار چیزیں تمہارے لیے مسخر کر دیں، یہ سب اللہ کا فضل و احسان انعام و اکرام ہے، اور تنہا اللہ ہی کی طرف سے یہ ساری چیزیں تمہیں ملی ہیں۔ سورہ نحل کی آیت نمبر 53 میں ہے وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ الْآیَة، یعنی اے لوگوں تمہارے پاس جو نعمتیں ہیں سب اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہیں، اور اب بھی تم سختی کے وقت اللہ ہی کی طرف گڑگڑاتے ہو۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں ہر چیز اللہ ہی کی طرف سے ہے اور یہ نام اللہ ہی کے ناموں میں سے ہے، پس یہ سب اللہ ہی کی جانب سے ہے، کوئی نہیں جو اللہ سے چھینا سختی یا جھگڑا کر سکے، ہر ایک اس یقین پر ہے کہ وہ اسی طرح ہے۔ غور و فکر رکھنے والوں کے لیے اس میں بھی بہت سی نشانیاں ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں صبر و تحمل کی عادت ڈالو، منکرین قیامت کی کڑوی کسیلی سن لیا کرو، مشرک اور اہل کتاب کی ہزاؤں کو سہار لیا کرو۔ یہ حکم شروع اسلام میں تھا، لیکن بعد میں جہاد اور جلا وطنی کے احکام نازل ہوئے۔ اللہ کے دنوں کی امید نہیں رکھتے، یعنی اللہ کی نعمتوں کے حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ پھر فرمایا کہ ان سے تم اے مسلمانوں سے چشم پوشی کرو، ان کے اعمال کی سزا خود ہم انہیں دیں گے، اسی لیے اس کے بعد ہی فرمایا کہ تم سب اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے اور ہر نیکی بدی کی جزا سزا پاؤ گے۔ واللہ سبحانہ وتعالی اعلم۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِنَ الْأَمْرِ
فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون يقينا ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب حکومت اور نبوت دی تھی اور ہم نے انہیں پاکیزہ اور نفیس روزیاں دی تھیں اور انہیں دنیا والوں پر فضیلت دی تھی اور ہم نے انہیں دین کی صاف صاف دلیلیں دی پھر انہوں نے اپنے پاس علم کے پہنچ جانے کے بعد آپس کی ضد بحث سے ہی اختلاف برپا کر ڈالا یہ جن جن چیزوں میں اختلاف کر رہے ہیں ان کا فیصلہ قیامت والے دن ان کے درمیان خود اللہ تعالیٰ کر لیں گے پھر ہم نے اے نبی آپ کو دین کی ظاہر راہ پر قائم کر دیا ہے تو آپ اسی راہ پر لگے رہیے اور نادانوں کی خواہشوں کی پیروی میں نہ پڑیے یاد رکھیے یہ لوگ اللہ کے کسی عذاب کو آپ سے ہٹا نہیں سکتے سمجھ لیجئے کہ ظالم لوگ آپس میں ایک دوسرے کے رفیق و دوست ہیں اور پرہیزگاروں کے رفیق تو اللہ تعالیٰ ہیں یہ قرآن ان لوگوں کے لیے دانش مندیاں اور ہدایت و رحمت ہے اس جماعت کے لیے جو یقین رکھتی ہے سامعین ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے بنی اسرائیل پر انعامات کا ذکر بنی اسرائیل پر جو نعمتیں رحیم و کریم اللہ تعالیٰ نے انعام فرمائی تھیں ان کا ذکر فرما رہے ہیں کہ کتابیں ان پر اتاری رسول ان میں بھیجے حکومت انہیں دی بہترین غذائیں اور صاف ستھری چیزیں انہیں عطا فرمائی اور اس زمانے کے اور لوگوں پر انہیں برتری دی اور انہیں امرہین کی عمدہ اور کھلی ہوئی دلیلیں پہنچا دی اور ان پر حجت رب قائم ہو گئی پھر ان لوگوں نے پھوٹ ڈالی اور مختلف گروہ بن گئے اور اس کا سبب سوائے ان کے اپنی غلط خواہش نفس اور خودی کے کچھ نہ تھا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے رب ان کے ان اختلافات کا فیصلہ قیامت کے دن خود ہی کر دیں گے اس نے اس امت کو چوکنا کیا گیا ہے کہ خبردار تم ان یہود و نصارہ جیسے نہ ہونا ان کی چال نہ چلنا اسی لیے اللہ جل وعلا نے فرمایا کہ اے نبی آپ اپنے رب کی وحی کے تابعدار بنے رہیے مشرکوں سے کوئی مطلب نہ رکھیے بے علموں کی ریس نہ کیجیے یہ آپ کو اللہ تعالیٰ کے ہاں کیا کام آئیں گے ان کی دوستیاں تو ان میں آپس میں ہی ہیں یہ تو اپنے ملنے والوں کو نقصان ہی پہنچایا کرتے ہیں پرہیزگاروں کے ولی و ناصر رفیق و کارساز خود پروردگار عالم اللہ تعالیٰ ہیں جو انہیں اندھیریوں سے ہٹا کر نور کی طرف لے جاتے ہیں اور کافروں کے دوست شیاطین ہیں جو انہیں روشنی سے ہٹا کر اندھیریوں میں جھونکتے ہیں یہ قرآن ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں دلائل کے ساتھ ہی ہدایت و رحمت ہے أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ اجْتَرَحُوا السَّيِّئَاتِ أَن نَّجْعَلَهُمْ كَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَوَاءً مَّحْيَاهُمْ وَمَمَاتُهُمْ سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ وَخَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ أَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون کیا ان لوگوں کا جو برے کام کرتے ہیں یہ گمان ہے کہ ہم انہیں ان لوگوں جیسا کر دیں گے جو ایمان لائے اور نیک کام کیے کہ ان کا مرنا جینا ایک سا ہو جائے برا حکم لگا رہے ہیں آسمان و زمین کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی عادل کے ساتھ پیدا کیا ہے اور تاکہ ہر شخص کو اس کے کیے ہوئے کام کا پورا پورا بدلہ دیا جائے ان پر ظلم نہ کیا جائے گا اے نبی کیا آپ نے اسے بھی دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا رکھا ہے اور باوجود سمجھ بوجھ کے اللہ نے گمراہ کر دیا ہے اور اس کے کان اور دل پر مہر لگا دی ہے اور اس کی آنکھ پر بھی پردہ ڈال دیا ہے اب ایسے شخص کو اللہ کے بعد کون ہدایت دے سکتا ہے کیا اب بھی تم نصیحت نہیں پکڑتے سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے دوزخی اور جنتی ہرگز برابر نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ مؤمن و کافر برابر نہیں جیسے اور آیت میں ہے کہ دوزخی اور جنتی برابر نہیں جنتی کامیاب ہے یہاں بھی فرماتے ہیں کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کفر و برائی والے
اور ایمان و اچھائی والے موت و زندگی میں دنیا و آخرت میں برابر ہو جائیں۔ یہ تو ہماری ذات اور ہماری صفت عدل کے ساتھ پرلے درجے کی بدگمانی ہے۔ طبرانی میں ہے کہ تمیم داری رضی اللہ عنہ رات بھر تہجد میں اسی آیت کو بار بار پڑھتے رہے، یہاں تک کہ صبح ہو گئی یعنی فجر کا وقت ہو چلا۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو عدل کے ساتھ پیدا کیا، وہ ہر ایک شخص کو اس کے کیے کا بدلہ دیں گے اور کسی پر اللہ کی طرف سے ذرا سا بھی ظلم نہ کیا جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ جل وعلا فرماتے ہیں کہ تم نے انہیں بھی دیکھا جو اپنی خواہشوں کو اپنا معبود بنائے ہوئے ہیں، جس کام کی طرف طبیعت جھکی کر ڈالا، جس کے دل رکا چھوڑ دیا۔ یہ آیت فرقہ معتزلہ کے اس اصول کو رد کرتی ہے کہ اچھائی برائی عقلی ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، جس کی عبادت کا اس کے دین خیال گزرتا ہے اسی کو پوجنے لگتا ہے۔ اس کے بعد کے جملے کے دو معنی ہیں، ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کی بنا پر اسے مستحق گمراہی جان کر گمراہ کر دیا، دوسرا معنی یہ ہے کہ اس کے پاس علم و حجت دلیل و سند آ گئی پھر اسے گمراہ کیا۔ یہ دوسری بات پہلی کو بھی مستلزم ہے اور پہلی دوسری کو مستلزم نہیں۔ اس کے کانوں پر مہر ہے نفع دینے والی شرعی بات سنتا ہی نہیں، اس کے دل پر مہر ہے ہدایت کی بات دل میں اترتی ہی نہیں، اس کی آنکھوں پر پردہ ہے کوئی دلیل اسے نظر ہی نہیں آتی۔ بھلا اب اللہ تعالیٰ کے بعد اسے کون راہ دکھائے، کیا تم عبرت حاصل نہیں کرتے؟ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 186 میں فرمایا، مَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، یعنی جسے اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے اس کا ہادی کوئی نہیں، ایسوں کو اللہ تعالیٰ چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ اپنی سرکشی میں بہکتے رہیں۔ وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ وَمَا لَهُم بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ إِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون۔ ان کافروں نے کہا کہ زندگی تو صرف دنیا کی زندگی ہی ہے، مرتے ہیں اور جیتے ہیں اور ہمیں صرف زمانہ ہی مار ڈالتا ہے، دراصل انہیں اس کی کچھ خبر ہی نہیں، یہ تو صرف قیاس اور اٹکل سے ہی کام لے رہے ہیں، اور جب ان کے سامنے ہماری واضح اور روشن آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کے پاس اس قول کے سوا کوئی دلیل نہیں ہوتی کہ اگر تم سچے ہو تو ہمارے باپ دادوں کو لاؤ، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ہی تمہیں زندہ کرتے ہیں، پھر تمہیں مار ڈالتے ہیں، پھر تمہیں قیامت کے دن جمع کریں گے، جس میں کوئی شک نہیں، لیکن اکثر لوگ نہیں سمجھتے۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے۔ فلسفیوں اور دہریوں کا رد۔ دہریہ کفار اور ان کے ہم عقیدہ مشرکین عرب کا بیان ہو رہا ہے کہ یہ قیامت کے منکر ہیں اور کہتے ہیں کہ دنیا ہی ابتدا اور انتہا ہے، کچھ جیتے ہیں کچھ مرتے ہیں، قیامت کوئی چیز نہیں۔ فلاسفہ اور علم کلام کے قائل لوگ ہی یہی کہتے تھے، یہ لوگ ابتدا انتہا کے قائل نہ تھے، اور فلاسفہ میں سے جو لوگ دہریہ اور دوریہ تھے وہ خالق کے بھی منکر تھے۔ ان کا خیال تھا کہ ہر 36,000 سال کے بعد زمانے کا ایک دور ختم ہوتا ہے اور ہر چیز اپنی اصلی حالت پر آ جاتی ہے، اور ایسے کئی دور کے وہ قائل تھے۔ دراصل یہ معقول سے بھی بیکار جھگڑتے تھے اور منقول سے بھی روگردانی کرتے تھے، اور کہتے تھے کہ گردش زمانہ ہی ہلاک کرنے والی ہے، نہ کہ اللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کی کوئی دلیل ان کے پاس نہیں، اور وجود وہم و خیال کے کوئی وہ سند پیش نہیں کر سکتے۔ چنانچہ سنن ابی داؤد وغیرہ کی صحیح حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے ابن آدم ایذا دیتا ہے، وہ دہر کو یعنی زمانے کو گالیاں دیتا ہے، دراصل دہر میں ہوں، تمام کام میرے ہاتھ میں ہیں، دن رات کا ہیر پھیر میں کرتا ہوں۔ صحیح مسلم کی ایک روایت میں رسول اللہ کا فرمان یوں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دہر کو گالی نہ دو، اللہ تعالیٰ ہی دہر ہے۔ ابن جریر رحمہ اللہ نے اسے ایک بالکل غریب سند سے وارد کیا، اس میں اہل جاہلیت کا خیال تھا کہ ہمیں دن رات ہی ہلاک کرتے ہیں، وہی ہمیں مار کے جلاتے ہیں، پس اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب کریم میں نقل فرمایا
وہ زمانے کو برا کہتے تھے، پس اللہ عزوجل نے فرمایا مجھے ابن آدم ایذا پہنچاتا ہے، وہ زمانے کو برا کہتے ہیں اور زمانہ میں ہوں، میرے ہاتھ میں سب کام ہے، میں دن رات کا لے آنے لے جانے والا ہوں۔ صحیح بخاری اور ابن حبان نیز ابن ابی حاتم کی تفسیر میں ہیں، رسول اللہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ابن آدم زمانے کو گالیاں دیتا ہے جبکہ میں زمانہ ہوں، دن رات میرے ہاتھ میں ہیں۔ اور تفسیر میں جلیل طبری میں حدیث ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے اپنے بندے سے قرض طلب کیا، اس نے مجھے نہ دیا، مجھے میرے بندے نے گالیاں دی، وہ کہتا ہے ہائے ہائے زمانہ اور زمانہ میں ہوں۔ امام شافعی اور ابو عبیدہ رحمہم اللہ وغیرہ ائمہ لغت و تفسیر اس حدیث کی تشریح میں فرماتے ہیں کہ جاہلیت کے عربوں کو جب کوئی بلا اور شدت و تکلیف پہنچتی تو وہ اسے زمانے کی طرف نسبت کرتے اور زمانے کو برا کہتے، دراصل زمانہ خود تو کچھ کرتا نہیں، ہر کام کو سر انجام دینے والے اللہ تعالیٰ ہی ہیں، اس لیے کفار و مشرکین کا زمانے کو گالی دینا فی الواقع اسے برا کہنا تھا جس کے ہاتھ میں اور جس کے بس میں زمانہ ہے، جو راحت و رنج کے مالک ہیں، اور وہ ذات باری تعالیٰ عز اسمہ اللہ تعالیٰ ہی ہیں، پس وہ گالی حقیقی فاعل یعنی اللہ تعالیٰ پر پڑتی ہے۔ اس لیے اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور لوگوں کو اس سے روک دیا، یہی شرح بہت ٹھیک اور بالکل درست ہے۔ امام ابن حزم رحمہ اللہ وغیرہ نے اس حدیث سے جو یہ سمجھ لیا ہے کہ دہر اللہ کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے، یہ بالکل غلط ہے واللہ اعلم۔ پھر ان بے علموں جاہلوں کفار و مشرکین کی حد حجتی بیان ہو رہی ہے کہ قیامت قائم ہونے کی اور دوبارہ جلائے جانے کی بالکل صاف دلیلیں جب انہیں دی جاتی ہیں اور قائل معقول کر دیا جاتا ہے تو چونکہ کوئی جواب بن نہیں پڑتا، جھٹ سے کہہ دیتے ہیں کہ اچھا پھر ہمارے مردہ باپ دادوں پر دادوں کو زندہ کر کے ہمیں دکھا دو تو ہم مان لیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم اپنا پیدا کیا جانا اور مر جانا تو اپنی آنکھوں دیکھ رہے ہو کہ تم کچھ نہ تھے اور اللہ نے تمہیں موجود کر دیا، پھر وہ تمہیں مار ڈالتے ہیں، تو جو ابتدان پیدا کرنے پر قادر ہے وہ اللہ دوبارہ جی اٹھانے پر قادر کیسے نہ ہوں گے، بلکہ عقلاً یہ بات درست و ثابت ہے کہ جو شروع شروع کسی چیز کو بنا دے اس پر دوبارہ اس کا بنانا بنسبت پہلی دفعہ سے بہت ہی آسان ہوتا ہے۔ بس یہاں فرمایا کہ پھر وہ تمہیں قیامت کے دن جس کے آنے میں کوئی شک نہیں جمع کریں گے، وہ دنیا میں تمہیں دوبارہ لانے کا نہیں جو تم کہہ رہے ہو کہ ہمارے باپ دادوں کو زندہ کر لاؤ، یہ تو دار عمل ہے، دار جزا قیامت کا دن ہے، یہاں تو ہر ایک کو تھوڑی بہت تاخیر مل جاتی ہے جس میں وہ اگر چاہے اس دوسرے گھر قیامت والے دن جنت کے لیے تیاریاں کر سکتا ہے، پر اپنی بے علمی کی بنا پر تمہیں اس دن کا انکار نہ کرنا چاہیے، تم گو اسے دور جان رہے ہو لیکن دراصل وہ قریب ہی ہے، تم گو اس کا آنا محال سمجھ رہے ہو لیکن فی الواقع اس کا آنا یقینی ہے، جو مؤمن با علم اور جی عقل ہیں وہ قیامت کے دن پر یقین کامل رکھ کر عمل صالح میں لگے ہوئے ہیں۔ وللہ ملک السماوات والارض ویوم تقوم الساعة یومئذ یخسر المبطلون وترى کل امة جاثیة کل امة تدعى الى کتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون۔ اور آسمان و زمین کی بادشاہی اللہ ہی کی ہے، جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن اہل باطل بڑے نقصان میں پڑیں گے، اے نبی دیکھیے گا کہ ہر امت گھٹنوں پر گری ہوئی ہوگی، ہر فرقہ اپنا نام اعمال کی طرف بلایا جائے گا، آج تمہیں اپنے کیے کا بدلہ دیا جائے گا، یہ ہے ہماری کتاب جو تمہارے بارے میں سچ سچ بول رہی ہے، ہم تمہارے اعمال لکھواتے جاتے ہیں۔ سامعین ابھی راتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جس دن حشر بپا ہوگا اب سے لے کر ہمیشہ تک اور آج سے پہلے بھی تمام آسمانوں کے کل زمینوں کے مالک و بادشاہ سلطان اللہ تعالیٰ ہی ہیں، اللہ تعالیٰ کے اور اللہ کی کتابوں کے اور اللہ کے رسولوں کے منکر قیامت کے روز بڑے گھاٹے میں رہیں گے۔ سفیان ثوری رحمہ اللہ جب مدینے میں تشریف لائے تو آپ نے سنا کہ معاصری ایک غریب شخص ہیں، لوگوں کو اپنے کلام سے ہتایا کرتے ہیں، تو آپ نے انہیں نصیحت کی اور فرمایا کیوں جناب، کیا آپ کو معلوم نہیں کہ ایک دن آئے گا جس میں باطل والے خسارے میں پڑیں گے،
اس کا بہت اچھا اثر ہوا اور معاصری رحمہ اللہ مرتے دم تک اس نصیحت کو نہ بھولے۔ وہ دن ایسا ہولناک اور سخت تر ہوگا کہ ہر شخص گھٹنوں پر گرا ہوا ہوگا، یہ اس وقت جبکہ جہنم سامنے لائی جائے گی اور وہ ایک جھرجھری دے گی جس سے ہر شخص کانپ اٹھے گا اور اپنے گھٹنوں پر گر جائے گا، یہاں تک کہ خلیل اللہ ابراہیم اور روح اللہ عیسیٰ ابن مریم علیہم السلام بھی۔ ان کی زبان سے بھی اس وقت نفسی نفسی یعنی میری جان میری جان نکلے گا، صاف کہہ دیں گے کہ اے اللہ آج ہم آپ سے اور کچھ نہیں مانگتے، صرف اپنی سلامتی چاہتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ آج میں اپنی والدہ کے لیے بھی اے اللہ آپ سے کچھ عرض نہیں کرتا، بس مجھے بچا لیجیے۔ وہ بعض مفسرین نے کہا کہ مراد یہ ہے کہ ہر گروہ جدا گانا الگ الگ ہوگا، لیکن اس سے اولا اور بہتر تفسیر وہی ہے جو ہم نے کی، یعنی ہر ایک اپنے زانوں پر گرا ہوا ہوگا۔ ایک مرفوع حدیث میں جس میں سور وغیرہ کا بیان ہے یہ بھی ہے کہ پھر لوگ جدا جدا کر دیے جائیں گے اور تمام امتیں زانوں پر جھک پڑیں گی، یہی فرمان الہی ہے وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، اس میں دونوں حالتیں جمع کر دی ہیں۔ پس دراصل دونوں تفسیروں میں ایک دوسرے کا خلاف نہیں، واللہ اعلم۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا ہر گروہ اپنے نام اعمال کی طرف بلایا جائے گا، جیسے اللہ نے سورہ زمر کی آیت نمبر 69 میں فرمایا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ الْآيَةَ، نام اعمال رکھا جائے گا اور نبیوں اور گواہوں کو لایا جائے گا، آج تمہیں تمہارے ہر ہر عمل کا بدلہ بھرپور دیا جائے گا۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ قیامہ کی آیت نمبر 13 میں فرمایا یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ، کہ انسان کو ہر اس چیز سے اس روز باخبر کر دیا جائے گا جو اس نے آگے بھیجی اور پیچھے دنیا میں چھوڑی، اس کے اگلے پچھلے تمام اعمال سے، بلکہ خود انسان اپنے حال پر خوب مطلع ہو جائے گا، گو اپنے تمام ترحیلے سامنے رکھ ڈالے۔ یہ اعمال نامہ جو ہمارے حکم سے ہمارے امین اور سچے فرشتوں نے لکھا ہے وہ تمہارے اعمال کو تمہارے سامنے پیش کر دینے کے لیے کافی وافی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف کی آیت نمبر 49 میں فرمایا وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ، یعنی نام اعمال سامنے رکھ دیا جائے گا تو اے نبی آپ دیکھیں گے کہ گنہگار اس سے خوف زدہ ہو جائیں گے اور کہیں گے ہائے ہماری کم بختی، اس عمل نامے کی تو صفت یہ ہے کہ کسی چھوٹے بڑے عمل کو قلم بند کیے بغیر چھوڑا ہی نہیں ہے، جو کچھ انہوں نے کیا تھا سب سامنے حاضر پائیں گے، آپ کے رب اے نبی کسی پر ظلم نہیں کرتے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے محافظ فرشتوں کو حکم دے دیا تھا کہ وہ تمہارے اعمال لکھتے رہا کریں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما وغیرہ فرماتے ہیں کہ فرشتے بندوں کے اعمال لکھتے ہیں پھر انہیں لے کر آسمان پر چڑھتے ہیں، آسمان کے دیوان عمل کے فرشتے اس نام اعمال کو لوہے محفوظ میں لکھے ہوئے اعمال سے ملاتے ہیں جو ہر رات اس کی مقدار کے مطابق ان پر ظاہر ہوتا ہے، جسے اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق کی پیدائش سے پہلے ہی لکھا ہے، تو ایک حرف کی کمی زیادتی نہیں پاتے۔ پھر ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اسی آخری جملے کی تلاوت فرمائی فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا أَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاسْتَكْبَرْتُمْ وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا قُلْتُمْ مَا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ إِنْ نَظُنُّ إِلَّا ظَنًّا وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم۔ پس جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے انہیں ان کے رب تعالیٰ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت تلے لے لیں گے، یہی صریح اور کھلی کامیابی ہے، لیکن جن لوگوں نے کفر کیا
ان سے میں کہوں گا کیا میری آیتیں تمہیں سنائی نہیں جاتی تھیں، پھر بھی تم تکبر کرتے رہے اور تم تھے ہی گنہگار لوگ۔ اور جب کبھی کہا جاتا کہ اللہ کا وعدہ یقیناً سچا ہے اور قیامت کے آنے میں کوئی شک نہیں، تو تم جواب دیتے تھے کہ ہم نہیں جانتے قیامت کیا چیز ہے، ہمیں یوں ہی سا خیال ہو جاتا ہے لیکن ہمیں یقین نہیں۔ اب ان پر اپنے اعمال کی برائیاں کھل گئیں، اور جسے وہ مذاق میں اڑا رہے تھے اس نے انہیں گھیر لیا اور کہہ دیا گیا کہ آج ہم تمہیں بھلا دیں گے جیسے کہ تم نے اپنے اس دن سے ملنے کو بھلا دیا تھا، تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے اور تمہارا مددگار کوئی نہیں۔ یہ اس لیے ہے کہ تم نے اللہ کی آیتوں کی ہنسی اڑائی تھی اور دنیا کی زندگی نے تمہیں دھوکے میں ڈال رکھا تھا، بس آج کے دن نہ تو یہ دوزخ سے نکالے جائیں اور نہ ان سے اللہ کی خفگی کا تدارک طلب کیا جائے۔ بس اللہ کی تعریف ہے جو آسمانوں اور زمین اور تمام جہان کے پالنہار ہیں، تمام بزرگی اور بڑائی آسمانوں اور زمین میں اللہ ہی کی ہے اور وہی غلبے والے ہیں اور حکمت والے ہیں۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ روز قیامت سچے فیصلے ہوں گے۔ ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اس فیصلے کی خبر دیتے ہیں جو وہ آخرت کے دن اپنے بندوں کے درمیان کریں گے۔ جو لوگ اپنے دل سے ایمان لائے اور اپنے ہاتھ پاؤں سے شریعت کے مطابق نیک نیتی کے ساتھ اچھے عمل کیے، انہیں اپنے کرم و رحم سے جنت عطا فرمائیں گے۔ رحمت سے مراد جنت ہے، جیسا کہ صحیح بخاری میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جنت سے فرمایا، تو میری رحمت ہے جسے میں چاہوں عطا فرماؤں گا۔ کھلی کامیابی اور حقیقی مراد کو حاصل کر لینا یہی ہے۔ اور جو لوگ ایمان سے رک گئے بلکہ کفر کیا، ان سے قیامت کے دن بطور ڈانٹ ٹپٹ کے کہا جائے گا کہ کیا اللہ تعالیٰ کی آیتیں تمہارے سامنے نہیں پڑھی جاتی تھیں، یعنی یقیناً پڑھی جاتی تھیں اور تمہیں سنائی جاتی تھیں، پھر بھی تم نے غرور اور نخوت میں آ کر ان کی اتباع نہ کی بلکہ ان سے منہ پھیرے رہے، اپنے دلوں میں اللہ تعالیٰ کے فرمان کی تکذیب لیے ہوئے تم نے ظاہراً اپنے افعال میں بھی اللہ کی نافرمانی کی، گناہوں پر گناہ دلیری سے کرتے چلے گئے۔ اور جب ایماندار تم سے کہتے کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ قطعاً سچا ہے اور قیامت ضرور قائم ہوگی، اس کے آنے میں کوئی شک نہیں، تو تم پلٹ کر جواب دے دیا کرتے تھے کہ ہم نہیں جانتے قیامت کسے کہتے ہیں، ہمیں گو کچھ یوں ہی سا وہم ہوتا ہے، لیکن ہمیں ہرگز یقین نہیں کہ قیامت ضرور آئے گی ہی۔ اب ان کی بدامالیوں کی سزا ان کے سامنے آ گئی، اپنی آنکھوں اپنے کرتوت کا بدلہ دیکھ چکے، اور جس عذاب کے انکاری تھے، جسے مذاق میں اڑاتے رہے تھے، جس کا ہونا ناممکن سمجھ رہے تھے، ان عذابوں نے انہیں چو طرف سے گھیر لیا اور انہیں ہر قسم کی بھلائی سے مایوس کرنے کے لیے کہہ دیا گیا کہ ہم تمہارے ساتھ وہی معاملہ کریں گے جیسے کوئی کسی کو بھول جاتا ہے، یعنی جہنم میں جھونک کر، پھر کبھی تمہیں اچھائی سے یاد بھی نہ کریں گے۔ یہ بدلہ ہے اس کا کہ تم اس دن کی ملاقات کو بھلائے ہوئے تھے، اس کے لیے تم نے کوئی نیک عمل نہ کیا کیونکہ تم اس کے آنے کی صداقت کے قائل نہ تھے۔ اب تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے اور کوئی نہیں جو تمہاری کسی قسم کی مدد کر سکے۔ چنانچہ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے قیامت کے دن فرمائیں گے، کیا میں نے تمہیں بال بچے نہیں دیے تھے؟ کیا میں نے تجھ پر دنیا میں انعام و اکرام نازل نہیں فرمائے تھے؟ کیا میں نے تیرے لیے اونٹوں اور گھوڑوں کو مطیع اور فرما بردار نہیں کر دیا تھا اور تجھے چھوڑ دیا تھا کہ سرور و خوشی کے ساتھ اپنے مکانات اور حویلیوں میں آزادی کی زندگی بسر کرے؟ یہ جواب دے گا کہ میرے فرمدگار، یہ سب سچ ہے، بے شک آپ نے یہ تمام احسانات مجھ پر کیے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، پس آج میں تجھے اسی طرح بھلا دوں گا جس طرح تو مجھے دنیا میں بھول گیا تھا۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، یہ سزائیں تمہیں اس لیے دی گئی ہیں کہ تم نے اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا خوب مذاق اڑایا تھا اور دنیا کی زندگی نے تمہیں دھوکے میں ڈال رکھا تھا، تم اسی پر مطمئن تھے اور اس قدر تم نے بے فکری برتی کہ آخر آج نقصان اور خسارے میں پڑ گئے۔ اب تم دوزخ سے نکالے نہ جاؤ گے اور نہ تم سے ہماری خفگی اور ناراضگی کے دور کرنے کی کوئی وجہ طلب کی جائے گی، یعنی اس عذاب سے تمہارا چھٹکارا بھی محال اور اب میری رضا مندی کا تمہیں حاصل ہونا بھی ناممکن۔ جیسے کہ مؤمن بغیر عذاب و حساب کے جنت میں جائیں گے، ایسے ہی تم بے حساب عذاب کیے جاؤ گے اور تمہاری توبہ بے سود رہے گی۔ اپنے اس فیصلے کو جو مؤمنوں اور کافروں میں ہوگا، اللہ تعالیٰ بیان فرما کر ارشاد فرماتے ہیں کہ تمام حمد زمین و آسمان اور ہر چیز کے مالک اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو کل جہان کے پالنہار ہے۔
اللہ کی کبریائی یعنی سلطنت اور بڑائی آسمانوں اور زمین میں ہے، وہ بڑی عظمت اور بزرگی والے ہیں، ہر چیز اللہ کے سامنے پست ہے، ہر ایک اللہ ہی کا محتاج ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث قدسی میں ہے، اللہ تعالیٰ جل وعلا فرماتے ہیں، عظمت میرا تہبند ہے اور کبریائی میری چادر ہے، جو شخص ان میں سے کسی کو بھی مجھ سے لینا چاہے گا میں اسے جہنم نصیب کر دوں گا، یعنی بڑائی اور تکبر کرنے والا دوزخی ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ زبردست ہیں یعنی غالب ہیں، جو کبھی کسی سے مغلوب نہیں ہونے کے، کوئی نہیں جو اللہ پر روک ٹوک کر سکے، اللہ کے سامنے پڑ سکے۔ وہ اللہ تعالیٰ حکمت والے ہیں، اللہ کا ہر قول اور فعل، شریعت کا کوئی مسئلہ، اللہ کی لکھی ہوئی تقدیر کا کوئی حرف حکمت سے خالی نہیں۔ وہ اللہ بلندی والے اور برتری والے ہیں، اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں۔